खुशामदीद कहते हैं आपको अपने चैनल खौफिस्तान में। ये कहानी हमसे आयशा साहिबा शेयर कर रही हैं, जो बताती हैं कि किस तरह से एक किराए के मकान ने जहाँ पर होता था काला जादू और उन्हें नहीं पता था उनकी ज़िंदगी को किन दुश्वारियों का सामना करना पड़ा। दोस्तों, ये कहानी शुरू करने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि चैनल को नहीं किया है सब्सक्राइब तो लाजमी कर दीजिए। बस यही घर है जो हमारे बजट में है। करीम ने अपनी बीवी आयशा की तरफ देखते हुए कहा। पुराना मकान था लेकिन वसी और खूबसूरत, 3 मंजिला इमारत, बड़े बड़े कमरे और किराया भी हैरान कन हद तक कम था। आयशा ने घर का मुआयना किया तो कुछ अजीब सी खामोशी थी इस जगह में, एक बोझल सी फिजा जो इसके दिल में बेचैनी पैदा कर रही थी। ये साथ ही आयशा बताती हैं कि इस घर के अंदर कुछ अजीब था। मालिक मकान एक बुजुर्ग शख्स जिनकी उम्र 70 के करीब हो गई थी, उन्होंने जल्दी से जवाब दिया कि इस घर के अंदर एक कमरा है जो कि बंद है। आयशा ने लकड़ी के भारी दरवाजे की तरफ इशारा करते हुए पूछा कि ये बंद क्यों है? तो उन्होंने बताया कि ये स्टोर रूम है और बहुत पुराना सामान पड़ा है इधर, और आप इस कमरे को इस्तेमाल ना करें तो बेहतर है। आप पूरा घर इस्तेमाल कर सकती हैं लेकिन आप इस कमरे को इस्तेमाल नहीं कीजिएगा। बुजुर्ग की बीवी एक खामोश और कमज़ोर औरत पीछे खड़ी थी। इसकी आंखों में कुछ अजीब सा खौफ था जो आयशा ने महसूस किया। करीम के साथ इनकी बेटी सारा जो 8 साल की थी और करीम की वालिदा दादी उम्मत भी साथ रहने आ रही थी। ठीक है, हम ले लेते हैं, करीम ने फैसला किया। पहली रात शिफ्ट होने के बाद कुछ अजीब ही थी। आयशा बताती हैं कि उनको नींद नहीं आ रही थी। रात के 2 बजे थे कि जब इसे बाहर से कुछ आवाज़ें सुनाई दी, झंझनाहट की आवाज़ें, जैसे कोई जंजीरें घसीट रहा हो। करीम सुनो। वो बताती हैं कि मैंने अपने खावंद को जगाया लेकिन जब करीम ने कान लगाए तो कुछ नहीं था, सिर्फ खामोशी। तुम्हें ख्वाब आया होगा, करीम ने कहा और वापस सो गया। लेकिन आयशा जानती थी कि ये ख्वाब नहीं था। आयशा को तजस्सुस बार बार घेरे में ले रहा था कि आखिर इस दरवाजे के अंदर क्या है और इस दरवाजे को जंजीरों से बंद क्यों किया गया है। आयशा जो है वो दादी उम्मत से इसका जिक्र ज़रूर करती है। वो कहती है कि क्यों ना मैं जिक्र करूँगी ताकि मुझे पता तो लगे कि आखिर इस कमरे को बंद क्यों किया गया है, और अगर ये कमरा बंद ही है तो हमें लेने की ज़रूरत क्या थी करीम को इस घर को। लेकिन जब करीम ने कान लगाए घिसघिसाहट की आवाज़ पर तो कुछ नहीं सुनाई दिया, बल्कि उल्टा करीम आयशा को ये कह देता है कि तुम्हें कोई ख्वाब आया होगा। लेकिन आयशा जानती थी कि ये ख्वाब नहीं था। अगले दिन दादी उम्मत ने शिकायत की कि इन्हें रात भर लगा कि कोई इनके कमरे में चल रहा है। दादी उम्मत का कहना था कि आयशा भी जाग गई और कहने लगी कि दादी मुझे भी कुछ अजीब लगा, मैंने करीम को बताया भी, लेकिन करीम ने कहा कि तुम्हारा कुछ ख्वाब होगा, मैंने साफ देखा है कि एक साया खिड़की के पास था। दादी ने डरते हुए कहा। सारा भी डरी हुई थी। अम्मी मेरे कमरे में भी कोई है। रात को मुझे लगा कि किसी ने मेरा तकिया हिलाया। इसी तरह से पूरे दिन खौफ व हिरास में आयशा बताती है कि गुजर गया। चौथी रात आयशा ने फैसला किया कि वो सारा के कमरे में इसके साथ सोएगी। रात के 3 बजे आयशा की नींद अचानक खुल गई। कमरे में एक अजीब सी बू थी, जली हुई लकड़ियों की और कुछ और चीज़ की। इसने तकिए को हटाया और जो इसने देखा तो बताती है कि मेरा दिल दहल गया। तकिए के नीचे एक छोटा सा कपड़ा का थैला था। इसने कांपते हाथों से इसे खोला तो अंदर से सियाह धागे, मुर्दा कीड़े, जले हुए कागज़ और अजीबो-गरीब निशानात वाली तावीज़ात निकली। आयशा की चीख निकल गई। करीम दौड़ता हुआ आया। इसने वो चीज़ें देखी तो इसका चेहरा पीला पड़ गया। ये क्या है? आयशा ने रोते हुए पूछा। ये काला जादू की तावीज़ात हैं, करीम ने कहा। अगले दिन तलाशी में इन्हें घर के मुख्तलिफ हिस्सों में ऐसी और भी तावीज़ात मिली, दीवारों में, फर्नीचर के नीचे, यहाँ तक कि बावर्ची खाने की अलमारी में भी। चीज़ें मज़ीद ख़राब होती गईं। करीम की तबीयत बदलने लगी। वो चिड़चिड़ा हो गया, गुस्सीला। रात को उसे बुखार आने लगा और अजीब व गरीब ख्वाब आते। एक रात आयशा डर के मारे जाग उठी। करीम बिस्तर पर नहीं था। इसने कमरे में रोशनी की तो देखा कि करीम कोने में खड़ा है। इसकी आंखें खुली हैं लेकिन वो सो रहा है। करीम, इसने आहिस्तगी से पुकारा तो अचानक करीम ने इसकी तरफ मुड़कर देखा। इसकी आंखों में कोई पहचान नहीं थी, सिर्फ एक खाली सर्द नज़र। वो आहिस्ता आहिस्ता आयशा की तरफ बढ़ने लगा। इसके हाथ आगे बढ़े हुए थे जैसे किसी को गला घोंटना चाहता हो। करीम रुक जाओ, आयशा चीखी, लेकिन करीम ने तो जैसे किसी को सुन ही नहीं रहा था। आयशा बताती है कि करीम किचन में गया और बहुत बड़ी छुरी ले आया। करीम ने इसे दीवार से लगा दिया। इसके हाथ आयशा की गर्दन पर आ गए। आयशा पूरी ताकत से इसको धक्का दिया और दादी उम्मत के कमरे की तरफ भागी।
دادی نے دروازہ کھولا تو دیکھا عائشہ رو رہی ہے اور کریم پیچھے سے آ رہا ہے۔ دادی نے فوراً قرآن کی آیت پڑھنا شروع کر دی۔ آیت الکرسی کی آواز سنتے ہی کریم زمین پر گر پڑا اور بے ہوش ہو گیا۔ صبح جب وہ ہوش آیا اسے تو کچھ یاد ہی نہیں تھا۔ دادی امت نے فیصلہ کیا کہ اب وہ بند کمرے کا راز جاننا ضروری ہے۔ انہوں نے چابی تلاشی اور جب نہ ملی تو کریم نے تالا توڑ دیا۔ وہ بتاتی ہے کہ یہ سب دن اتنے دن ہم نے یہاں اس لیے گزارے کیونکہ ہمارے پاس پیسے نہیں تھے اور ہم یہاں پر بہت زیادہ افورڈ بھی نہیں کر پا رہے تھے۔ ہمارے گھر کے حالات خستہ حال تھے کہ کریم کی جاب بھی نہیں تھی اور یہاں آنے کے بعد تو ویسے بھی کچھ عجیب واقعات ہونے لگے تھے۔ ہم نے ایڈوانس پہلے سے دیا ہوا تھا تو ہمیں 1 مہینے تو کچھ نہ کچھ کر کے گزارنا ہی تھا۔ وہ دادی امت نے فیصلہ کر لیا تھا کہ یہ بند کمرے کے اندر کچھ نہ کچھ کہانی ہے کیونکہ ہم اس گھر کو خالی ابھی نہیں کر سکتے، ہم کدھر جائیں گے؟ انہوں نے چابی تلاش کی تو چابی نہ ملی۔ کریم نے تالا توڑ دیا۔ دروازہ کھولتے ہی اندر سے ایک زہریلی سڑی ہوئی بو نکلی۔ کمرہ مکمل تاریک تھا۔ دیواروں پر عجیب نشانات تھے، سرخ رنگ سے بنی ہوئی شکلیں اور فرش پر ایک پڑا ہوا دائرہ۔ درمیان میں ایک پرانا صندوق رکھا تھا۔ کریم نے صندوق کھولا تو اندر سے کالے کپڑے میں لپٹی ہوئی ایک بڑی تعویذ نکلی جس پر خون سے کچھ لکھا ہوا تھا۔ ساتھ ہی تصویریں، بال، ناخن اور مردہ جانوروں کی ہڈیاں۔ یہ تو جادو ٹونے کا کمرہ ہے، دادی نے کہا۔ اسی لمحے مالک مکان کی بیوی دروازے پر آ کھڑی ہوئی، اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ معاف کر دیں، وہ رونے لگی۔ میرے خاوند نے ایک تانترک سے یہ سب کروایا تھا۔ وہ اس گھر میں برکت اور دولت کے لیے جادو کروانا چاہتے تھے لیکن یہ کالا جادو تھا۔ اس کے بعد سے ہماری زندگی بھی تباہ ہو گئی اور جو بھی یہاں رہتا ہے اس پر یہ اثر کرتا ہے۔ دادی امت نے کافی کوشش کی کہ کسی نہ کسی طرح سے ہم اب یہاں پر یہ سب جاننے کے بعد اس گھر کو چھوڑ دیں لیکن کچھ نہ کچھ ایسا ہو جاتا کہ اس گھر سے باہر جانے کے لیے رات کو وہ پروگرام بناتے تو دن میں وہ نہیں نکل پاتے اور دن میں بناتے تو پورا دن نکل جاتا۔ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ آخر ایسی کیا وجہ ہے کہ یہ کہانی کیوں اس طرح سے ساتھ ہو رہی ہے۔ وہ بتاتی ہے کہ کرایہ دار کی بیوی کہ آپ یہاں سے نہیں نکل سکتے کیونکہ آپ نے دروازے کو کھول دیا اور کالے جادو کے زیر اثر آپ یہاں پر ہیں۔ وہ ان سے بہت زیادہ مدد مانگی جاتی ہے لیکن دادی امت روتی ہے، اس کے آگے ہاتھ جوڑتی ہے تو وہ کہتی ہے کہ یہ سارا جادو ایک ہندو تانترک نے کیا ہوا ہے۔ اگر آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں تو ایک ہندو تانترک کو کھینچ کر یہاں پر لے آئیں۔ بہت زیادہ کوشش کرتا ہے کریم لیکن کچھ نہیں ہو پاتا۔ دادی اپنی دوست کو فون کرتی ہیں اور اس سے یہ سارا معاملہ ذکر کرتی ہیں تو وہ ہندو تانترک بارے میں سنا تھا انہوں نے تو وہ معاملات میں ماہر تھا۔ انہوں نے فوری بتایا، انہوں نے کہا کہ ہم تو کچھ نہیں کر پاتے، تم ہی اس کو یہاں پر بھیجو۔ بابا ایک بزرگ شخص تھا، سفید لباس میں، ماتھے پر چندن کا ٹیکا۔ اس نے گھر میں داخل ہوتے ہوئے ہی اپنے کپڑوں کو تبدیل کیا اور گیروا رنگ کا کپڑا پہن لیا اور گھستے ہی وہ کہتے ہیں کہ جگہ پر بہت منفی توانائی ہے۔ اس نے بند کمرے کا معائنہ کیا اور کہا کہ یہ بہت طاقتور کالا جادو ہے جس بھی تانترک نے یہ کیا ہے اس نے یہاں بری روحیں بلائی ہیں۔ بابا نے 3 دن تک پوجا اور مخصوص منتر پڑھے۔ اس نے تمام تعویذات کو جمع کر کے ایک خاص رسم کے ساتھ جلایا۔ اس نے کمرے کی دیواروں کو مقدس پانی اور گنگا جل سے صاف کیا۔ تیسرے دن اس نے ایک بڑا ہون کیا۔ دھواں اٹھا تو پورے گھر کانپنے لگا، برتن گرنے لگے، دروازے خون سے کہہ لیجیے کہ دیواروں سے خون نکلنے لگا اور خود بخود بند ہو کر ہلنے لگے۔ بابا نے بلند آواز سے منتر پڑھنا جاری کیا۔ اچانک سے زوردار چیخ سنائی دی جیسے کوئی ناراض روح چلا رہی ہو اور پھر سب کچھ خاموش ہو گیا۔ یہ تو ختم ہو گیا تھا، بابا نے کہا، لیکن میرا مشورہ ہے کہ آپ لوگ اس گھر کو چھوڑ دیں۔ کالے جادو کی جگہیں کبھی مکمل طور پر صاف نہیں ہوتی۔ اگلے دن کریم کے خاندان نے گھر خالی کرنے کا فیصلہ کیا۔ مالک مکان نے معافی مانگی اور پیسے واپس کر دیے۔ جاتے وقت عائشہ نے آخری بار اس گھر کو دیکھا۔ اس بند کمرے کی کھڑکی سے ایک سایہ انہیں دیکھ رہا تھا۔ چلو جلدی کرو، دادی نے کہا۔ گاڑی میں بیٹھتے ہی سارا نے کہا کہ امی وہ دیکھو کھڑکی میں کوئی ہے، لیکن کریم نے گاڑی تیزی سے چلا دی۔ پیچھے مت دیکھو، دادی نے کہا، کچھ چیزیں پیچھے چھوڑ دینی چاہیے۔ بعد میں انہیں پتہ چلا کہ اس گھر میں پہلے بھی 3 خاندان رہ چکے تھے اور ایک کو یہی مسائل درپیش آئے۔ ایک خاندان میں تو شوہر نے اپنی بیوی کو اتنا مارا کہ وہ اسپتال میں داخل ہو گئی اور آج بھی وہ گھر خالی کھڑا ہے۔ رات کو وہاں سے عجیب روشنیاں اور آوازیں آتی ہیں۔ محلے کے لوگ اس گلی سے گزرنے سے بھی ڈرتے ہیں اور وہ بند کمرہ آج بھی بند ہے۔ اس کے اندر کا راز اب بھی اندھیرے میں چھپا ہوا ہے۔ کریم کا خاندان اب ایک نئے محفوظ گھر میں خوشی سے اپنی زندگی کو گزار رہا ہے، لیکن کبھی کبھی رات کو عائشہ کو جھنجھناہٹ کی آواز یاد آتی ہے، وہ سیاہ سائے اور وہ رات جب اس کے اپنے خاوند اس پر حملہ کرنے کی کوشش کی۔ دادی امت اب بھی روزانہ قرآن کی آیت پڑھتی ہیں اور گھر میں مقدس دھونی جلاتی ہیں۔ کالے جادو سے بچنا آسان ہے، دادی کہتی ہیں، لیکن اس کے چنگل سے نکلنا یہ اللہ کی رحمت سے ہی ممکن ہے۔